हाउ टू बी सेटल्ड इन सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया में मूव होना चाहते हैं, यहाँ पर जॉब करना चाहते हैं, यहाँ पर बिजनेस करना चाहते हैं, और कुछ लोग यहाँ पर पूरी ज़िंदगी के लिए मूव होना चाहते हैं। कहते हैं कि मक्का मदीना की सरजमीन पे हम लोग मूव हो जाएं। तो इस तरह के तमाम सवालात के जवाब देने की इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा। बहुत सारे लोग होते हैं वो मुकम्मल वीडियो नहीं देखते, एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा और ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जब कंसल्टेशन लेने के लिए आते हैं बिज़नेस की तो वो काफ़ी सारे ऐसे सवाल पूछ रहे होते हैं जो मैंने फ्री में वीडियोस में बता दिए होते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं अब्दुल मालिक फ़रीद और आपको एक खूबसूरत इंफॉर्मेशनल वीडियो में खुश आमदीद। जैसे कि आप में से पुराने व्यूवर्स जो हैं वो जानते हैं कि मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरेबिया में 29 साल हो गए हैं। बचपन से मैं यहाँ पर आया हूँ। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह के यहाँ पर काम करके देखे हैं और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक रजिस्टर्ड एंटरप्रेन्योर हूँ, मीडिया लाइसेंस होल्डर हूँ, और इससे पहले मैं एक रजिस्टर्ड बिजनेसमैन भी गुजर चुका हूँ। ये क्या कहानी है आगे आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले बिग थैंक्स टू इब्तिदारा भाई अहमद मुश्ताक भाई, जिन्होंने मुझे हेल्प की एंटरप्रेन्योरशिप लाइसेंस लेने में। अगर आप भी सऊदी अरेबिया में अपनी कोई कंपनी बनाना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप लाइसेंस लेना चाहते हैं, या इस तरह का कोई भी काम हो, तो आपको इब्तिदारा भाई अहमद मुश्ताक भाई, उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उनसे रब्ता कर सकते हैं, और सऊदी अरेबिया में कंपनी वगैरह बनानी हो या जो भी इस तरह की सर्विस चाहिए हो, आप वहाँ से पता कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप बिज़नेस रिलेटेड कोई बात करना चाहते हैं मुझसे, आप चाहते हैं कि सऊदी अरेबिया में आप आएँ तो आपको थोड़ा सा ग्राउंड का अंदाज़ा हो, आपके ख़र्चे कितने होंगे, आप फैमिली को कैसे मूव करेंगे यहाँ पर सऊदी अरेबिया में, प्रॉपर्टी कैसे लेंगे, बहुत सारे सवाल होते हैं। यकीनन कुछ इस तरह के पर्सनलाइज्ड किस्म के सवालात होते हैं, उनके जवाबात आप चाहते होते हैं, तो उसके लिए मेरे साथ 1 to 1 आप कंसल्टेशन भी बुक कर सकते हैं। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाए। मेरे पास यहाँ पर जनरल इन्वेस्टमेंट लाइसेंस था, जो कि मैंने चेंज करके एंटरप्रेन्योरशिप लाइसेंस लिया। उसके बारे में आगे जब हम लोग बिज़नेस पे जाएंगे तो वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। उससे पहले हम लोग स्पीड में थोड़ा सा हज, उम्रा और विज़िट वीज़ा कवर कर लेते हैं, फिर जॉब्स वगैरह की तरफ जाएंगे, और आगे फिर आपको बिज़नेस के बारे में भी मैं बताऊँगा, और प्रॉपर्टी इन सऊदी अरेबिया, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बताता जाऊँगा। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के पहला सवाल तो ये है कि आखिर हमें सऊदी अरेबिया में आना ही क्यों चाहिए, मतलब सऊदी अरेबिया में क्यों अपना हम सेटल्ड होना चाहते हैं। क्या कोई गलत तस्वीर तो नहीं है हमारे जहन में कि हम लोग यहाँ पर सिर्फ पैसा कमाने आना चाहते हैं, या सिर्फ हम लोग ये समझ रहे हैं कि यहाँ पर मक्का और मदीना के करीब रहेंगे। और बहुत सारे लोग इस सोच से आते हैं कि यहाँ पर मक्का मदीना में रहेंगे हम लोग, तो यहाँ पर मतलब उनके जहन में इस तरह के ख़यालात होते हैं कि वो जिस तरह से क़िसस में मदीना मक्का के बारे में सुनते हैं, बचपन से उन्होंने पढ़ा होता है कि सहाबा की सरज़मीन है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरज़मीन है। यकीनन ये वो ज़मीन है, लेकिन अब 2025 है, तो यहाँ पर आपको एक सही क़वानीन के दायरे में रह के बिज़नेस करना होता है। ये जॉब करनी हो आपने, ये इवन अगर आप विज़िट वीज़ा या उम्रा हज पे आते हैं तो भी आपको यहाँ पर क़वानीन की पासदारी करनी पड़ती है, और उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। और हर चीज़ के अलग अलग क़वानीन हैं, मतलब ऐसे नहीं कि कोई इंसान सिर्फ यूं ही बात करे, और बहुत अलग अलग तरह के ख़यालात होते हैं लोगों के जहन में जो कि देखे जाते हैं। और सऊदी अरेबिया में आने के लिए मोटिवेशन के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा कारआमद है, और बहुत ज़्यादा लोगों को समझ आती है कि सऊदी अरेबिया एक दुनिया की बहुत बड़ी इकॉनमी है। सऊदी अरेबिया राइज़ कर रहा है, यहाँ पर एक्सपोर्ट 2030 आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर इंशाल्लाह बहुत बिज़नेस आएगा। हज और उम्रा के सेक्टर के अंदर यहाँ पर बहुत तरक्की हो रही है, इनोवेशन हो रही है, तो उसकी वजह से हज और उम्रा भी इंशाल्लाह यहाँ पर इंक्रीज़ होगा। नए नए प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं यहाँ पर, तो मक्का मदीना को भी देखा जाए तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है लोग आएंगे जाएंगे। और इसके अलावा टूरिज़म को देखा जाए सऊदी अरेबिया के, तो टूरिज़म के हवाले से भी सऊदी अरेबिया में आपको पता है कि अल उला काफ़ी अरसे से वो न्यूज़ में रहता है। न्यूम सिटी बन रही है, वहाँ पर ज़बरदस्त रेड सी के ऊपर चीज़ें इन्होंने रिजॉर्ट्स वगैरह बनाए हैं। रियाद में रियाद सीज़न होता है, जद्दा में बहुत कुछ हो रहा है, और इसी तरीके से टूरिज़म को देखा जाए तो टूरिज़म को बहुत ज़्यादा सऊदी अरेबिया प्रमोट कर रहा है, और बहुत बड़े बड़े अहदाफ रखे हुए हैं टूरिज़म को लेकर, इसीलिए एक्सपो 2030 भी हो रहा है। उसके अलावा 2034 फीफा वर्ल्ड कप सऊदी अरेबिया में हो रहा है, तो उसकी वजह से भी आपको पता है कि पूरी दुनिया से लोग आएंगे सऊदी अरेबिया में फ़ुटबॉल मैचेस देखने के लिए, तो उस वक्त भी एक बहुत बड़ी ट्रैफिक आएगी सऊदी अरेबिया में, जो कि अगेन टूरिज़म से रिलेटेड है। और जब टूरिज़म आता है, लोग आते हैं, तो फिर इकॉनमी और ज़्यादा ऊपर जाती है। तो बहुत ज़बरदस्त इकॉनमी है अगर दुनियावी तौर पे देखा जाए। और उसके अलावा फिर अगर आप सऊदी अरेबिया में रहते हैं तो आप यहाँ पर उम्रा करते हैं, मक्का मदीना चले जाते हैं और बहुत ज़्यादा रूहानी तौर पे आप यहाँ पर जो है ना
مکہ مدینہ میں جا کے ظاہر ہے آپ ریلیکس ہو کے آ جاتے ہیں, آپ اچھا فیل کرتے ہیں. تو اس لیے سعودی عربیہ میں موو ہونا ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے جو یہ چیزیں جانتا ہے, اور نہیں جانتا تو میں نے ابھی بتا دی ہیں. اس کے علاوہ ایک سب سے بڑا مزیدار زبردست ایک چیز یہاں پر ہے انصاف کا پروگرام, کہ سعودی عربیہ میں ماشاءاللہ تبارک اللہ انصاف کا پروگرام بہت زیادہ سموتھ, بغیر پیسوں کے, اور بہت زیادہ انصاف پسند ہے. تو یہ چیز ایک جو ہے نا بہت زیادہ انسان کو ریلیکس رکھتی ہے. تو سعودی عربیہ میں یہ بھی بہت زبردست چیز ہے کہ آپ کا کہیں کسی کے ساتھ خدا نخواستہ کچھ بھی ہو گیا تو آپ کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے انصاف ملے گا. تو یہ بہت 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 ریلیکسنگ چیز ہے. اب جلدی سے عمرہ, حج اور وزٹ ویزا کو تھوڑا سا کور کر لیتے ہیں. عمرہ پہ اگر آپ آتے ہیں تو مہینہ یا 3 مہینے کے اندر آپ کو واپس جانا ہوتا ہے. جو آپ نے ٹکٹ کروائی ہوتی ہے, ظاہر ہے آپ کو پہلے سے ٹکٹ کروا کے آنا ہوتا ہے کہ میں فلاں ڈیٹ کو جاؤں گا. آپ کو اپنا ہوٹل کر کے آنا پڑتا ہے. آپ کس ہوٹل میں رہ رہے ہیں تو وہ ہوٹل سے ہو کے عمرہ کر کے آپ جس کام کے لیے آئے ہیں آپ کو واپس جانا ہوتا ہے. اور حج کا بھی اسی طریقے سے, جتنے حج کے دن ہوتے ہیں آپ یہاں پر حج پہ آتے ہیں, یہاں پر مکہ مدینہ میں گھومتے پھرتے ہیں, ایک روحانی تصویر سعودی عربیہ کی آپ دیکھ کے جاتے ہیں اور اپنے لمیٹڈ ٹائم میں واپس چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ وزٹ ویزا ہے. کچھ کنٹریز کو ملٹیپل ملتا ہے, کچھ کنٹریز کے لیے اب سنگل انٹری وزٹ ویزا ہے. تو وہ لوگ آتے ہیں یہاں پر, 3 مہینے کا وزٹ ویزا ہوتا ہے. کبھی کبھی ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے یہاں پر اور کبھی کبھی نہیں ہوتا, آپ ریکویسٹ بھیجتے ہیں. اور وزٹ ویزا جو ہے وہ آپ کا اگر یہاں پر کوئی ریلیٹیو ہے تو وہ نکالتا ہے, یا اگر آپ کا کوئی سعودی دوست ہے تو وہ آپ کے لیے وزٹ ویزا نکال سکتا ہے اور آپ یہاں پر آ سکتے ہیں. اگین وزٹ ویزا کے لیے بھی آپ کو ریٹرن ٹکٹ ساتھ میں لانی پڑتی ہے. اور جتنے لوگ بھی یہاں پر بزنس کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں سعودی عربیہ میں ان سب کو یہ چیز بہت زیادہ ریکمینڈ کرتا ہوں ہمیشہ کہ آپ یہاں پر عمرے پہ آ جائیں, اچھے خاصے دنوں کے لیے آئیں, یہاں پر مارکیٹ کی اسٹڈی کریں, یا پھر آپ وزٹ ویزا پہ یہاں پر آ جائیں اور مارکیٹ کو اسٹڈی کر کے, مارکیٹ کے بارے میں جان کے آپ کون سا بزنس کرنا چاہتے ہیں, کس طریقے سے ہوگا یہاں پر, اس کا کمپٹیشن کیسا ہے, یا اس کی مارکیٹ کیسی ہے, اس کی ڈیمانڈ کتنی ہے, اس کی سپلائی کتنی ہے, یہ ساری چیزیں آپ دیکھ کے یہاں سے جا سکتے ہیں. اور اس میں آپ کا خرچہ کم ہوتا ہے, اور اس میں جو اوور ویو ہوتا ہے وہ میں آپ کو کنسلٹیشن میں بھی بتا دیا کرتا ہوں. اور وزٹ ویزا کی ایک اور برانچ وہ یہ کہ یہاں پر بہت زیادہ لوگ جو جابس کرتے ہیں یہاں پر, انہوں نے اپنی فیملیز کو بھی وزٹ ویزا پہ رکھا ہوتا ہے. جو کہ پہلے ملٹیپل انٹری وزٹ ویزا ہوتا تھا 1 سال کے لیے, تو وہ پورا 1 سال اپنی فیملیز کو یہاں پر رکھتے تھے. مگر آج کل انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش کے لیے تقریباً سنگل انٹری وزٹ ویزا ہے. تو وہ جو ہے فیملیز کچھ بلاتے ہیں کچھ نہیں بلاتے. تو اس میں بھی بہت زیادہ وزٹ ویزا یوز ہو رہا ہے کہ جو لوگ جاب کرتے ہیں وہ اپنی فیملیز کو بلاتے ہیں, یہاں پر رہتے ہیں, اور پھر جو ٹائم ہوتا ہے اسی ٹائم کے اندر پھر واپس بھیج دیتے ہیں اپنی فیملیز کو. اب جو سب سے زیادہ لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں وہ ہوتا ہے جاب ریلیٹڈ, کہ سعودی عربیہ میں ہمیں جاب چاہیے, سعودی عربیہ کا ویزا چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں ہی کنیکٹڈ ہیں. کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ویزا ان کو مل جائے, آ کے یہاں پر جاب کریں. کچھ لوگ چاہتے ہیں ہمیں جاب مل جائے تو ہمیں ویزا مل جائے. تو یہ یقیناً کنیکٹڈ ہیں. مگر آپ سعودی عربیہ میں جاب حاصل کیسے کریں گے؟ سعودی عربیہ میں اب اسکلڈ لوگوں کی ضرورت ہے. مزدور طبقہ جو ہے ان کے لیے کافی کم ضرورت رہ گئی ہے یہاں پر, ان کے لیے خرچے وغیرہ بھی ہیں یہاں پر. تو جو مزدور ہیں ان کو بھی میں یہی کہوں گا کہ آپ کسی کمپنی کا ویزا لے کے آئیں. پاکستان کے اندر ریکروٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے, وہاں سے آپ اپنا ویزا لے کے آ سکتے ہیں جو مزدور طبقہ ہے. لیکن جو لوگ ٹیکنیکل ہیں, تھوڑا سا صاف ستھرا کام کرنا چاہ رہے ہیں, ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنے لیے جاب ڈھونڈیں, پہلے ویزا مت ڈھونڈیں. جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کو آزاد ویزا لے کے دے دیں گے, آپ کو ویزا دے دیں گے, وہاں پر جا کے آپ جاب ڈھونڈ لیجئے گا, یہ کافی مشکلات لوگوں کو یہاں پر پیش آتی ہیں کہ یہاں پر جب آتے ہیں ان کو جاب نہیں ملتی, اور یہاں پر پھر جب ریالز میں خرچ کرنا پڑتا ہے تو بہت زیادہ حالت ان کی خراب ہوتی ہے. تو میں ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ پہلے جاب ڈھونڈ کے. جاب ڈھونڈنے کے لیے سب سے پہلے آپ لنکڈ ان پہ جاب دیکھ سکتے ہیں. آپ کو اسکلڈ ہونا بہت ضروری ہے. کوئی بھی آپ کے پاس اسکل ہے, اسی اسکل کے ریلیٹڈ آپ جاب ڈھونڈیں. آپ شیف ہیں, آپ سافٹ ویئر انجینئر ہیں, آپ الیکٹریشین ہیں, اگر آپ اسکلڈ نہیں ہیں تو برائے مہربانی کوئی اسکل حاصل کر کے پھر آپ جاب ڈھونڈیں. بالکل اس دھوکے میں مت آئیے گا کہ وہاں پر جائیں گے ویزا لے کے اور پھر یہاں پر آ کے ہم لوگ جاب ڈھونڈ لیں گے. یہاں پر بھائی ریالز میں خرچ ہوتا ہے, اور یہاں پر کافی خرچے ہوتے ہیں آپ کو روم کا رینٹ پے کرنا پڑتا ہے, آپ نے کھانا پینا ہے, آپ کی سم ڈیٹا وغیرہ, یہ ساری چیزیں آپ کو ضرورت ہوتی ہیں. جو لوگ تھوڑا سا سخت کام انہوں نے نہیں کیا ہوتا تو ان کے لیے یہاں پر بہت مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اسی لیے آپ اگر اسکل نہیں ہے آپ کے پاس, اسکل حاصل کریں. اس اسکل کی بیس کے اوپر آپ دیکھیں, اگر آپ نرس ہیں, آپ ڈاکٹر ہیں, تو آپ یہاں پر ہاسپٹلز میں اپلائی کر سکتے ہیں. آپ لنکڈ ان پہ جائیں, وہاں پر جا کے اپنی جاب دیکھیں. اس کے علاوہ آپ ویسے بھی گوگل کے اوپر
اپنی جابس ڈھونڈ سکتے ہیں کہ کون سی جاب آپ کو چاہیے. اس جاب سے ریلیٹڈ آپ اپنی سی ویز بھیجیں. اگر 100 لوگوں کو آپ کم از کم سی وی بھیجیں گے نا, آپ ایسا نہ سوچیں کہ 2-3 کو آپ سی وی بھیجیں گے, جواب نہیں آیا تو ڈی موٹیویٹ ہو کے بیٹھ جائیں. کم از کم سٹارٹ میں آپ نے جو ٹارگٹ رکھنا ہے وہ 100 لوگوں کا لازمی رکھنا ہے کہ 100 لوگوں کو آپ نے اپنی سی وی بھیجنی ہے. پھر آپ کو اس میں سے 2, 3, 4, 5 جتنے بھی رپلائی کریں, آپ کے لک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کی اسکل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مارکیٹ میں اس کی کتنی ڈیمانڈ ہے. تو اس حساب سے آپ کو پہلے جاب ملے گی, پھر آپ ان کے ساتھ ویزے کی بات کریں گے, آپ ان کے ہی ویزے پہ آئیں گے. آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی رہے گی انشاءاللہ. میری اس ایک ایڈوائس کے لیے انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دیں گے. اس کے علاوہ ایک طریقہ ہے جاب حاصل کرنے کا کہ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار, کوئی دوست یہاں پر سعودی عربیہ میں ہے تو وہ آپ کے بہاف پہ جاب یہاں پر ڈھونڈ سکتا ہے. اگر جاب ملتی ہے, کہیں بات کرتا ہے, آن لائن میٹنگ کریں ویڈیو کال پہ جا کے, اگر آپ اس کام کے قابل ہیں تو آپ انہی سے ہی ویزا لیں اور آ جائیں. سیم وہی چیز. اب ایک سوال آتا ہے کہ اگر آپ سعودی عربیہ میں آ کے رہتے ہیں, اکیلے رہتے ہیں, تو آپ کو کتنا خرچہ چاہیے ایک مہینے میں تقریباً؟ سلطان تجھے کتنا خرچہ چاہیے ہوتا ہے مہینے میں اکیلے رہتے؟ تو مکان کا کرایہ تو تم نہیں دیتے. اگر آپ کنجوسی سے خرچ کرتے ہیں, مطلب بالکل برابر ایک دم جو ہے نا نیرو لائن کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں اور آپ اکیلے ہیں, تو آپ کا آرام سے 1500 ریال خرچہ آ جاتا ہے یہاں پر سعودی عربیہ میں. مطلب انسان نے کھانا پینا بھی ہے, گھر کی رہائش ہے, اور اگر آپ فیملی کے ساتھ ہیں اور ازیوم کر لیتے ہیں کہ آپ کے 2 بچے ہیں, ہر ایک بچے کا اگر آپ کا بچہ اسکول میں جاتا ہے تو 1000 ریال. اگر آپ خود اسکول میں چھوڑتے ہیں تو بہت کم پیسے ہوئے تو 400-500 ریال آپ کی فیس چلی جائے گی اسکول میں. اس کے علاوہ آپ کا گھر کا خرچہ 2500 ریال آرام سے ہو جانا ہے, جو آپ کھائیں گے پیئیں گے, بچوں کے لیے کچھ لے آئیں گے. اور گھر کا کرایہ آپ کا اگر بہت کم ہوگا تو 1500 ریال ہوگا ایک مہینے میں. 25 اور 15 4 اور 2000 بچوں کا. اگر آپ خود اسکول چھوڑتے ہیں تو 1000 ریال 2 بچوں کا, 5000 ریال صرف آپ کے خرچے. یہ بھی بالکل نارمل خرچے میں کم سے کم تقریباً لگانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس طرح کے آپ کے خرچے ہیں. اگر 2 بچوں کے ساتھ آپ فیملی کے ساتھ آتے ہیں, 5000 ریال آپ کا آرام سے لگ جائے گا. اس کے علاوہ آپ کی وائف اور آپ کے بچوں کا ٹیکس ہے یہاں پر, وہ ٹیکس آپ کو پے کرنا ہوگا. ہر کسی کا سال میں 4800, تو وہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, وہ ان خرچوں سے باہر ہے. سال کا ٹیکس آپ کو گورنمنٹ کو پے کرنا ہوگا. اب 2 پوائنٹس رہ گئے ہیں ہمارے, جس میں سعودی عربیہ میں بزنس کیسے کر سکتے ہیں اور سعودی عربیہ میں PR کیسے حاصل کر سکتے ہیں. PR مطلب پریمیم ریسیڈنسی, جس کو کہتے ہیں گرین کارڈ. سب سے پہلے بزنس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. سعودی عربیہ کے اندر بزنس لائسنس آپ کو چاہیے ہوتا ہے اگر آپ باہر سے آتے ہیں اور یہاں پر بزنس کرنا چاہتے ہیں تو. اور وہ بزنس لائسنس کس طریقے سے آپ حاصل کر سکتے ہیں, اس کے کچھ طریقے ہیں. سب سے پہلے 4 قسم کا لائسنس ہوتا ہے. نمبر 1 ٹریڈنگ لائسنس, نمبر 2 ریئل اسٹیٹ لائسنس, جس سے آپ ریئل اسٹیٹ خرید کے بیچ سکتے ہیں. نمبر 3 سروس بیسڈ لائسنس, جو ہمارے پاس پہلے تھا, جنرل انویسٹمنٹ لائسنس جس کو کہتے ہیں. اور اس کے بعد انڈسٹریل لائسنس, جس کے اوپر آپ یہاں پر فیکٹری کھول سکتے ہیں. ان 4 لائسنس کے علاوہ ایک 5واں لائسنس بھی ہے جو اس وقت میرے پاس ہے, انٹرپرنور لائسنس. اس کے بارے میں بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. سب سے پہلے ہم لوگ جیسے سٹارٹ کیا تھا ٹریڈنگ لائسنس اور ریئل اسٹیٹ لائسنس. اگر آپ کو ٹریڈنگ لائسنس چاہیے, ریئل اسٹیٹ لائسنس کی بھی سیم ریکوائرمنٹ ہے. آپ کے پاس 3 ملکوں میں کمپنیز ہونی چاہیے, ان کی بیس پہ آپ یہاں پر ٹریڈنگ لائسنس لے سکتے ہیں. ٹریڈنگ لائسنس میں آپ کو پتہ ہی ہے, کوئی بھی چیز ٹریڈنگ کر رہے ہیں, کوئی بھی بیچنے کی چیز, مطلب آپ یہاں پر کھجور کی دکان بنانا چاہتے ہیں, آپ یہاں پر بقالہ بنانا چاہتے ہیں, سپر مارکیٹ وغیرہ یعنی کہ بنانا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ ٹریڈنگ میں کوئی بھی چیز آ سکتی ہے, کوئی بھی چیز بیچنا چاہتے ہیں تو وہ ٹریڈنگ میں آئے گا. اور اس کے لیے آپ کے پاس 3 ملکوں میں کمپنیز ہونی چاہیے. اور آپ نے اپنے لائسنس کے اوپر جو کیپٹل ڈالنا ہے وہ 30 ملین ڈالنا ہے. صرف لائسنس کے اوپر ہوتا ہے 30 ملین ریال کیپٹل آپ کو چاہیے ہوتا ہے, جو اس کے اوپر آپ لکھتے ہیں اور بعد میں اس کو ظاہر ہے آپ نے جنریٹ بھی کرنا ہے مارکیٹ سے. اور ریئل اسٹیٹ کے لیے بھی اسی طریقے سے یہی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کا کیپٹل جو ہے وہ 30 ملین ہونا چاہیے. گورنمنٹ آپ سے نہیں لیتی 30 ملین, آپ نے اپنے لائسنس کے اندر صرف ڈالنا ہوتا ہے. اور 3 ملکوں میں کمپنیز اپنی شو کروانی ہوتی ہیں, ان کے ڈاکومنٹس یہاں پر سبمٹ کرنے ہوتے ہیں. 30 ملین کا آپ نے پھر ٹرن اوور دکھانا ہے ٹریڈنگ اور ریئل اسٹیٹ کے اندر. اب ہمارے پاس ان 4 مین لائسنس میں سے رہ گئے 2, سروس بیسڈ اور انڈسٹریل لائسنس. سروس بیسڈ اور انڈسٹریل لائسنس کے لیے آپ کو چاہیے آپ باہر کی کوئی کمپنی اپنی شو کروائیں. وہ LLC ہونی چاہیے, مؤسسہ جس کو کہتے ہیں, یا سنگل پرسن آنرشپ جس کو کہتے ہیں, سول پروپرائٹر جس کو کہتے ہیں, وہ نہیں ہونی چاہیے. LLC ہونی چاہیے باہر کے ملک میں. اس کی آپ یہاں پر CR سبمٹ کرتے ہیں, یہاں پر اس کا آرٹیکل سبمٹ کرتے ہیں اور اس کی ریٹرنز یہاں پر سبمٹ کرتے ہیں, جس میں آپ کا اچھا پروفٹ ہوا ہونا لازمی ہے. تو اس کی بیس پہ آپ کو انڈسٹری بیس
या फिर सर्विस बेस्ड लाइसेंस मिल जाता है, और उसमें जिस तरीके से उस लाइसेंस का नाम है सर्विस बेस्ड के अंदर आप गाड़ियों की वर्कशॉप बना सकते हैं, आप उसमें सालून बना सकते हैं, ये कोई भी काम सर्विस बेस्ड है। मिसाल के तौर पे लोगों को वेबसाइट बना के दे सकते हैं, ये सब कुछ सर्विस बेस्ड लाइसेंस में आता है। इंडस्ट्रियल लाइसेंस, जाहिर है आप यहाँ पर इंडस्ट्री लगा सकते हैं, आप अपनी फैक्ट्री लगा सकते हैं, शर्ट्स बना सकते हैं, यहाँ पर मग बना सकते हैं, आप यहाँ पर लैपटॉप्स बना सकते हैं, प्रोसेसर्स बना सकते हैं, जो मर्जी बनाए आप यहाँ पर अपनी फैक्ट्री लगा सकते हैं, और इनकी रिक्वायरमेंट एक जैसी है, सर्विस बेस्ड और इंडस्ट्रियल लाइसेंस की। अब जो पांचवा लाइसेंस मैंने आपको बताया था एंटरप्रेन्योर लाइसेंस, जो मेरे पास है इस वक्त, जो पहले तमाम लाइसेंस मैंने आपको बताए हैं उनके अंदर पुरानी फ़ीस थी 60,000 रियाल हर एक लाइसेंस की फ़ीस। इंटरप्रेन्योर लाइसेंस के अंदर आपको सबसे बड़ा जो फ़ायदा है, बाहर से कंपनी लाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से ही आपको इंडोर्समेंट लेटर मिल जाता है। किसी भी, अगर आपका आइडिया अच्छा है तो किसी भी इंक्यूबेटर या एक्सेलेरेटर से आपको इंडोर्समेंट लेटर मिलेगा और उसकी बेस पे कंपनी बनेगी। और वो कंपनी ट्रेडिंग भी हो सकती है, वो कंपनी रियल एस्टेट की भी हो सकती है, लेकिन आपका आइडिया अच्छा होना चाहिए। और उसी चीज़ में ही हमारी हेल्प की है अहमद मुश्ताक भाई ने। जो पिछले 4 लाइसेंस मैंने आपको बताए हैं, सब की पहले साल सिर्फ 10,000 फ़ीस आती थी और बाद में हर साल 60,000 फ़ीस होती थी। लेकिन इसके ऊपर अभी तक काम हो रहा है। यहाँ पर इसकी फ़ीस कल को कितनी होगी अभी तक कोई क्लियर पिक्चर इसकी नहीं है, लेकिन आगे जाके फ़ीस ऊपर जाती है, नीचे आती है, या फिर कुछ इस तरह की बातें सुनने को मिल रही हैं कि मिसाल के तौर पर अगर आप ज़्यादा बिज़नेस कर रहे हैं तो आपकी फ़ीस ऊपर जाएगी। अब 60,000 से तो ऊपर नहीं जाएगी, लेकिन अगर आप कम बिज़नेस कर रहे हैं तो आपकी फ़ीस कम हो जाएगी, वो उस हिसाब से ही आपके ऊपर इम्प्लीमेंट की जाएगी फ़ीस। तो इस तरह की बात भी सुनने को आ रही है, लेकिन इस वक्त क्लियर नहीं है। मगर कोई भी लाइसेंस आप लें, पहला साल उसकी फ़ीस कम है। मतलब जब जनरल लाइसेंस हमने लिया था तो पहले साल हमें 10,000 फ़ीस एक पे करनी पड़ी थी और 2,000 दूसरी। तो इसी तरीके से 2,000 जो फ़ीस है वो अलग से फ़ातूरा आता है, फ़ातूरा मतलब इनवॉइस, तो वो हम लोग पे करते थे जनरल लाइसेंस में, जो 4 लाइसेंस पहले आपको बताएं। अब इंटरप्रेन्योरशिप या इंटरप्रेन्योर लाइसेंस जो है उसके पहले 5 साल फ्री हुआ करते थे, लेकिन अब आके उसके पहले 3 साल फ्री हैं। मतलब आपके पास एक अच्छा आइडिया है, आप अपना आइडिया इंक्यूबेटर के पास लेके जाते हैं, यहाँ पर इंक्यूबेटर्स होते हैं, एक्सीलेटर्स होते हैं, उनके पास आप लेके जाते हैं, अपना आइडिया बताते हैं, वो आपका आइडिया चेक करते हैं, और अगर आपका आइडिया उनको अच्छा लगता है तो वो आपको एंडोर्समेंट लेटर देते हैं, और उस लेटर के बेस के ऊपर आप अपना एंटरप्रेन्योरशिप लाइसेंस अप्लाई करते हैं, जिसमें मेरी हेल्प इब्तिदारा भाई अहमद मुश्ताक भाई ने की है। और इस लाइसेंस में अब ये है कि 3 साल मुझे इन्वेस्टमेंट लाइसेंस की फ़ीस पे नहीं करनी पड़ेगी। तो ये इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आपकी फ़ीस जो है वो कम हो जाती है। वैसे एक बेसिक फ़ीस आती थी 2,000 रियाल की, वो अब भी आती है, लेकिन जैसे जनरल लाइसेंस है उसकी 10,000 पहले साल आती थी, 10,000 प्लस 2,000 12,000 पहले पे करनी पड़ती थी, फिर अगले साल से 60,000 पे करनी पड़ती थी। मगर अब जो जनरल लाइसेंस है उसकी 10,000 रियाल फ़ीस जो है वो भी नहीं आ रही, और इंटरप्रेन्योरशिप लाइसेंस की कोई फ़ीस नहीं होती थी स्टार्ट में, तो वो भी उसी तरीके से सिर्फ 2,000 रियाल ही आ रही है अभी। अब आपको जनरल ओवरव्यू मैंने बिज़नेस रजिस्ट्रेशन के ऊपर दे दिया है। यहाँ की ज़ाहिर है बिज़नेस करना यूँ बच्चों का खेल तो है नहीं, मजाक तो है नहीं। ज़ाहिर है एक इंसान अपना पैसा वैसा आके लगाता है तो उसको एक मार्केट रिसर्च, उसको अच्छी कंसल्टेंसी की ज़रूरत पड़ती है। और इवन यहीं पर यह बात आती है कि जब लोग मेरे साथ सेशन बुक करना चाहते हैं, 1-to-1 मशवरा करना चाहते हैं कि यहाँ पर कौन सा बिज़नेस करना चाहिए, मैं फ़लाँ बिज़नेस करना चाहता हूँ, उसमें मेरा एक्सपीरियंस है, तो क्या उसकी मार्केट कैसी है यहाँ पर, इस तरह की बात करनी है। ये बिज़नेस रजिस्ट्रेशन वगैरह ये वो, इसके ऊपर काफ़ी सारी हमारी बातें ज़ाहिर है 1-to-1 सेशन में होती रहती हैं। अब एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट सऊदी अरेबिया की पीआर मतलब प्रीमियम रेसिडेंसी, बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। प्रीमियम रेसिडेंसी जिसके पास है उसको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं यहाँ पर। सबसे पहला बेनिफिट उसको ये मिलता है कि उसका जो मैंने आपको 4800 रियाल फ़ीस मैंने आपको बताई थी, वो अपने बच्चों की जो है वो उनकी नहीं लगेगी, मतलब उसके डिपेंडेंट्स जो हैं, माँ बाप भी डिपेंडेंट में आता है, उनकी फ़ीस नहीं लगेगी। पीआर का ये फ़ायदा है जिसके पास प्रीमियम रेसिडेंसी है। उसके अलावा वो एक कंपनी से दूसरी कंपनी में फ्रीली मूव कर सकता है, सिर्फ कुआ का उसका एग्रीमेंट बनेगा। यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म है कुआ जिसके ऊपर एग्रीमेंट बनता है एम्प्लॉई और कंपनी के दरमियान में, तो वो एग्रीमेंट बनेगा और आपको अपनी एम्प्लॉयमेंट चेंज नहीं करनी पड़ेगी, जिसको कहते हैं इकामा। किसी और कंपनी के ऊपर आपको नहीं लेके जाना पड़ेगा, जिसको यहाँ पर नकल कफाला भी कहते हैं। अगर आपके पास प्रीमियम रेसिडेंसी है तो आप फ्रीली किसी भी कंपनी में मूव कर सकते हैं, डिपेंडेंट फ़ीस नहीं है, कंपनीज़ में फ्रीली मूव कर सकते हैं। और तीसरा, यहाँ पर आप जब
سعودی عربیہ سے باہر جانا چاہتے ہیں یا سعودی عربیہ سے آنا چاہتے ہیں، یہاں پر ایک چیز ہے جس کو تاشیرہ کہتے ہیں، جس کو ایگزٹ ری انٹری ویزا کہتے ہیں، وہ آپ کو لینے کی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہے اس کی بھی ایک فیس ہے، تو وہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی اگر آپ کے پاس پی آر ہے. آپ کے پاس پی آر ہے تو آپ سعودی عربیہ میں زمین خرید سکتے ہیں. آپ کے پاس پی آر ہے اور آپ اگر سعودی عربیہ میں بزنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سعودی عربیہ کے باہر سے ایک کمپنی لانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو یہیں پر ہی انویسٹمنٹ لائسنس مل جائے گا. باقی انویسٹمنٹ لائسنس کی سیم وہ ساری چیزیں ہوں گی جو میں نے پہلے آپ کو بتا دی ہیں کہ انویسٹمنٹ لائسنس کی یہ فیس ہوگی، وہ فیس ہوگی، لیکن باہر کی کمپنی کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ. اچھا، پی آر کے اندر آپ کے جو بچوں کی ایج 25 سال سے کم ہے وہی آپ کے ایسا ڈیپینڈنٹ رہ پائیں گے آپ کے ساتھ. اس کے بعد ان کو کفالہ کرنا پڑے گا. اور جس کے پاس پی آر ہے وہ ایئرپورٹ پہ یا کہیں بھی کسی بھی ادارے میں جاتا ہے تو وہ سعودیز کی لائن میں رکے گا، نہ کہ نان سعودیز کی لائن میں رکے. تو یہ بھی بینیفٹ اس کو ملتا ہے. اس کے علاوہ جس طرح سے شروع میں آپ کو وزٹ ویزا کا بتا رہا تھا کہ سعودی یا رشتہ دار نکلوا سکتے ہیں، تو یہ بھی اپنے رشتہ داروں کے لیے وزٹ ویزا نکال سکتے ہیں. جس کے پاس پی آر ہے آسانی سے ان کا وزٹ ویزا نکل آئے گا ان کے رشتہ داروں کے لیے. اور جن کے پاس پی آر ہے وہ اپنے بچے، بیوی، ماں باپ، ان کے لیے بھی پی آر اپنی بیس پہ لے سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر میرے پاس پی آر ہے تو میرے ماں باپ اور میرے بچے اسی پی آر کے انڈر آئیں گے. لیکن وفات کی صورت میں وہ پی آر کہیں منتقل نہیں ہوگی، وہ اس آدمی کے ساتھ ہی ختم ہو جائے گی. اور اگر آپ کے پاس پی آر ہے تو آپ اپنا پرسنل ڈرائیور، گھر پہ میڈ جو کام کرتی ہیں ان کو بھی بلا سکتے ہیں اس پی آر کے انڈر، مگر ان کے ویزوں کی فیسیں الگ ہوں گی. جو کہ گھریلو جو ملازمین ہیں ان کی فیسیں کم ہیں، جیسے سواق خاص ہے، جو لوگ جانتے ہیں سواق خاص، خادمہ، حارس منزلی، اس طرح کے جو پروفیشن ہیں ان کی فیسیں کم ہیں، ان کے ویزے تھوڑے کم پیسوں میں بنتے ہیں. تو وہ آپ اگر پی آر ہولڈر ہیں تو آپ وہ ان کو بلا سکتے ہیں، اسی لیے اپنے پاس کام پہ رکھ سکتے ہیں گھر پہ، مطلب گھریلو جو کام ہوتے ہیں ان کے لیے. اب آخر پی آر لیں کیسے سعودی عربیہ میں؟ 6 راستے ہیں سعودی عربیہ میں پی آر لینے کے. سب سے پہلا راستہ، سب سے آسان راستہ، پیسہ دیں پی آر لیں. سب سے پہلا راستہ یہ ہے کہ اگر آپ 1 سال کے لیے پی آر لینا چاہتے ہیں تو 1 سال کے لیے آپ 1 لاکھ ریال دیں گے، 1 سال کے لیے آپ کو پی آر مل جائے گی. اور اگر آپ 8 لاکھ ریال دیتے ہیں تو پوری زندگی کے لیے آپ کو سعودی عربیہ کی پریمیم ریسیڈنسی مل جائے گی، جس کی بیس پہ آپ پوری زندگی سعودی عربیہ میں رہ سکتے ہیں، سعودی عربیہ میں گھر خرید سکتے ہیں، بچوں کو، ماں باپ کو ساتھ میں رکھ سکتے ہیں، اور دوسرے جو بھی بینیفٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں وہ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے مطلب کوئی بہت بڑا کام کیا ہے، بہت بڑی ریسرچ کی ہے، آپ سائنٹسٹ ہیں، آپ کوئی بہت بڑے انجینئر ہیں، کوئی نئی انوویشن لے کے آئے ہیں، تو اس کی بیس پہ بھی آپ کو مل جائے گا. مطلب وہ جو بالکل اوپر والی پروفائل ہوتی ہے نا، جو انوویشنز لے کے آتے ہیں لوگ، جنہوں نے دنیا میں کوئی بہت بڑے کام کیے ہوتے ہیں، تو اس کی بیس پہ بھی آپ کو پی آر مل سکتی ہے. اور اس کی فیس صرف 4,000 ریال ہوگی. اور آگے جو مزید میں آپ کو 4 اور بھی پی آر بتانے جا رہا ہوں، ان کی فیس بھی جو گورنمنٹ لے رہی ہے وہ صرف 4,000 ریال ہوگی. مطلب وہ 1 لاکھ 8 لاکھ والی میں نے شروع میں آپ کو بتا دی، آسان، پیسے دو پی آر لو، وہ ختم. اب اگر کوئی جیسے میں نے آپ کو بتایا بہت بڑا سائنٹسٹ ہے، اس نے کوئی بہت بڑی ایجاد کی ہے، اس نے کچھ بہت بڑا اچیو کیا ہے دنیا میں، تو اس کو مل سکتی ہے پی آر. اور اس کے علاوہ دوسری یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اسپیشل کوئی ٹیلنٹ ہے، آپ سوچتے ہیں کہ آپ کے پاس اسپیشل ٹیلنٹ ہے جو دنیا میں دوسروں کے پاس نہیں ہے، آپ اس ٹیلنٹ کی بیس پہ بھی پی آر اپلائی کر سکتے ہیں. سمپل، آپ سعودی پریمیم ریسیڈنسی کی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں اور آپ اپلائی کر لیتے ہیں. اور اس کے اندر بھی کافی ڈیٹیلز ہیں کہ آپ ریکگنائز ہوئے ہیں کسی سے، آپ انڈورسمنٹ لیٹر لے کے ہیں، یہ کریں وہ کریں، وہ ساری چیزیں یہاں پر آپ کو ویب سائٹ کے اوپر مل جاتی ہیں، پریمیم ریسیڈنسی کی ویب سائٹ پہ. چوتھے نمبر پہ اگر آپ انویسٹر ہیں، اگر آپ نے سعودی عربیہ میں 7 ملین ریال کسی بھی بزنس میں انویسٹ کیے ہیں تو آپ کو پی آر آسانی سے مل جائے گی. صرف 4,000 ریال آپ پے کریں گے پی آر کی فیس اور آپ کو پی آر مل جائے گی. وہ سعودی عربیہ کی کمپنیز کے اسٹاکس میں بھی ہو سکتا ہے، سعودی عربیہ کے کسی اور بزنس میں ہو سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے اس کا ایویڈنس ہونا چاہیے. تو اس کے علاوہ آپ کو انٹرپرنورشپ پہ بھی پی آر ملتی ہے، لیکن آپ کا جو آئیڈیا ہوگا، جو آپ کا اسٹارٹ اپ ہوگا، وہ اسٹارٹ اپ ایسا ہونا چاہیے کہ جو یہاں پر ریکگنائز کیا جا سکے، جو ان کو سمجھ میں آئے. تو اس کی بیس پہ بھی ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ ایسا اسٹارٹ اپ ہو. اسٹارٹ اپ آپ کو پتہ ہے ایسا ہونا چاہیے کہ جو اسکیلیبل ہو، اور کافی ساری چیزیں اس کے اندر ہیں، وہ پھر بیٹھ کے آپ یہاں پر آرام سے دیکھتے رہیے گا. یہ 5واں تھا انٹرپرنور پی آر، مطلب انٹرپرنورشپ پہ آپ کو پی آر مل سکتی ہے. اس کے اندر ڈیٹیلز بہت زیادہ ہیں، آپ آرام سے بیٹھ کے دیکھ لیجیے. اب چھٹا اور آخری پی آر کا آپشن یہ ہے کہ آپ 4 ملین کی یہاں پر پراپرٹی لیں سعودی عربیہ میں. آپ آئیں، آپ کہیں میرے پاس 4 ملین ریال ہیں، مطلب $1.25 ملین بنتا ہے تقریباً.
1.3 मिलियन डॉलर बनता है तकरीबन। आप 4 मिलियन की यहाँ पर प्रॉपर्टी लें सऊदी अरेबिया में, आपको 4000 रियाल में PR मिल जाएगी। जब तक आपने अगर 7 मिलियन के बिज़नेस पे लिया है PR, जब तक आप वो 7 मिलियन होल्ड करेंगे बिज़नेस आपकी PR रहेगी। 4 मिलियन की प्रॉपर्टी लेके यहाँ पर सऊदी अरेबिया में आपने PR ली है, जब तक आप 4 मिलियन की प्रॉपर्टी यहाँ पर होल्ड करेंगे सऊदी अरेबिया में आपकी PR रहेगी। और एंटरप्रेन्योरशिप तो ज़ाहिर है उसके अंदर कोई वो पैसों वाला हिसाब है नहीं, दूसरी चीज़ों के अंदर तो वो सारी उम्र आपके साथ रहेगी PR इन सारी चीज़ों के साथ। अब इन सारी चीज़ों के अंदर बहुत लंबी लंबी इंफॉर्मेशंस हैं जो कि अगर मैं एक एक चीज़ के ऊपर एक घंटे की वीडियो बनाऊं तो भी कम होगी, मगर ये एक आपको ओवरव्यू दे दिया है मैंने सऊदी अरेबिया में कैसे सेटल्ड हो सकते हैं, एक आपको स्टार्टिंग की इंफॉर्मेशन मैंने दे दी है। इसके अलावा अगर आप वाकई सऊदी अरेबिया में बिज़नेस करना चाहते हैं, आप मेरे साथ मशवरा करना चाहते हैं, तो मेरी 1-to-1 कंसल्टेशन आप बुक कर सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। आप बिज़नेस के अलावा अगर किसी और चीज़ के लिए कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप मत कीजिएगा, ऐसे अपने पैसे ज़ाया मत कीजिएगा। सिर्फ बिज़नेस से रिलेटेड आपने अगर बात करनी है या सोशल मीडिया रिलेटेड या मीडिया लाइसेंस से रिलेटेड कुछ बात करनी है आपने, तो आप ज़रूर मेरे साथ 1-to-1 सेशन बुक करें। और अगर आप यहाँ पर बिज़नेस रजिस्टर करना चाहते हैं तो इब्तदारा भाई अहमद मुश्ताक, तो आप उनका लिंक भी चेक कर सकते हैं और उसमें मज़ीद आपको अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वहाँ से भी हासिल कर सकते हैं। और पहले जो इस सीरीज़ की वीडियोस मैंने बना के रखी हुई हैं हाउ टू बी सेटल्ड इन सऊदी अरेबिया, वो वीडियोस भी ज़रूर देखें, उनसे भी आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है। उनके लिंक्स भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ज़रूर नीचे कमेंट करें और बताएं कि आप सऊदी अरेबिया में किस हवाले से सेटल्ड होना चाहते हैं। जॉब हासिल करना चाहते हैं आप, या सऊदी अरेबिया में बिज़नेस करना चाहते हैं, या फिर आप सऊदी अरेबिया में डायरेक्ट PR लेना चाहते हैं। गुड लक आपका सऊदी अरेबिया में मूव होने के लिए। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।